أوي تالي سمنتاني كاري أمير بينن ما بيدي مبري بلا كي خا يوتيوب مان إن شاء الله چینل سے سبسکرائب کی گوئے آج ہم عامر بھائی کی ویٹنگ دیکھیں گے ٹھیک ہے بھائی انشاءاللہ کون ہے یار وعلیکم السلام بھائی السلام علیکم خیر اب سر لین بس پنر آئے گئے وکاری کاری امپائر میڈل پلیز میڈل سعید بھائی میڈل پلیز میڈل ميدل ميدل Thank you wait شابا كاري ويخشا ناي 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 ويت کرو ويت کرو ويت کرو كاري دل دراشا کٹ لپے مزہ کنا دن ناراضی بریک میک نہ کئی کوشو کدی خولو بو صحیح چکٹ لپے جی دن ناراضی نو سیدھا سیدھا کوشو کا جی میدان ہو سکوئر کی پلو بو کی آجو آجو چوکا ہو گیا چوکا ویل پلیٹ یہ وائٹ شو ہے سمي دار تقول تاتا هون يا هار شارشو صحيح بال چکی بالو لگنو کیوں آو کھلا کیوں آو صحیح ہے نا صحیح نما والے صحیح ہو لگ زور سر میں وال تے ٹائم کڑے بیا صحیح ويت کرو ويت کرو ويت کرو ويت کرو رنزو یار رنزو سوری رننگ کرو آجو بولين شيخا ولا شفيق راشو يا بولين آجو راشو راشا صحيح صحيح هذا رقم 30 تي تي لو بكي ذلك انا اه صحيح سيدة جي سيدة ولا ولا
تیل مٹ رہا بولو کا دیکھیں گے بالله غلو باتي كي كي كنا؟ صحيح. ها ها. yes. that's easy. ابا شباب اللي اللي. كاميرا دين لاله بھائی. اوه تو كاميرا لاله بھائی. بیٹھو بیٹ میں باندھے ہوا لو بیٹ باندھے میں ہوا لو بیٹ باندھے میں ہوا لو کمکلا ولچ گول خورا گول نخورا مگورا ہائی کیمرا ہم لگی دی نہ ہو درے گا Double, double, double. Wait, wait. Aja, aja, aja. Yeah, yeah.